السلام علیکم. 31 مارچ 2024. الحمدللہ میں ان گلیوں میں پہنچ گیا ہوں جن گلیوں کو دیکھنے کی مجھے آرزو تھی. رہا ہوں مسجد التوفیق. یہ چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں, یہ اتنی. تو آج شاید اتوار کی وجہ سے, یا یہ کہ جن پر رونق گلیوں کی میں تلاش میں ہوں وہ آگے جا کے ہیں. فی الحال میں اس کو بند کر ان گلیوں کی تنگی ملاحظہ فرمائیے کہ بمشکل ایک آدمی کے گزرنے کی جگہ ہے. اس طرح کا کلچر ہے کچھ. اب میں اس تنگ گلی میں جاتا ہوں. مصیبت یہ ہے کہ یہ اونچی نیچی گلیاں, یعنی یہ ریڑ ہے. اب آگے پھر چڑھائی آ جائے گی. تنگ گلیاں ہیں یہاں, یہ زندگی کا رنگ ڈھنگ ہے. میٹھے میٹھے بچے بیٹھے ہیں. السلام علیکم. لوگوں نے سوکھے بچے ہوئے چاول رکھے ہوئے ہیں نیچے سوکھنے کے لیے. چاول ہیں یہ. جکارتا کی تنگ گلیاں جس میں سے بمشکل ہی موٹر سائیکل گزرتے ہیں. لوگوں نے دکانیں بھی گھروں میں کھول رکھی ہیں ان تنگ گلیوں میں بھی. یونیک کلچر ہے یہ. اب دکان کھلی ہوئی ہے کسی چیز کی. یہ اسی طرح یہ اب خواتین
ہے اور بھی لوگوں نے گھروں کے باہر اس طرح بینچ بھی رکھے ہوئے ہیں اگر کوئی بیٹھ کر ریسٹ کرنا چاہے. السلام علیکم.
دریا چیلی وانگ، دریائے چیلی وانگ اس کے کنارے کنارے ہو جائے. عالم کی گدی جو ہے وہ ریڈ بھی ہے، پھنس کے نہیں بیٹھ سکتا ریڈ کے پیڑ، تو اس کے پیچھے چلا جاتا ہوں. جگہ جگہ یہ جہاں پر جو بنے ہوئے ہیں اس کی وجہ سے چھٹکا نہیں پیچھے آ جاتا ہوں.